جناب علی نقوی نو خانی کی سمجھا دیا اور علی نقوی کے بعد اور من کے سوال سجا دینا ہوگا میرا جو بند کر کے مجھ کو جوڑا ہے جنت سے آیا مجھ کو جوڑا ہے جنت سے آیا مجھ کو جھولا مالک نے جھولایا مجھ کو جھولا مالک نے جھولایا مجھ کو زہرا نے گودی کھلایا مجھ کو زہرا